نبی نور کی برکت جناب زینب ہیں نبی کے نور کی برکت جناب زینب ہیں نبی کے نور کی برکت جناب زینب ہیں نبی کے نور کی برکت جناب زینب ہیں علی کے گھر کی علی کے گھر کی علی کے گھر کی شرافت جناب زینب ہیں علی کے گھر کی شرافت جناب زینب ہیں علی کے گھر کی شرافت جناب زینب ہیں خدیجہ نانی کے چہرے پاک سہرا خدیجہ نانی کے چہرے پاک سہرا نانا کی سیرت جناب زینب ہے خدیجہ نانی کے چہرے پاک سہرا زینب خدیجہ نانی کے چہرے پاک سہرا زینب خدیجہ نانی کے جناب زینب ہے اور اپنے نانا کی سیرت جناب زینب ہے ایسے جیسے آپ کھڑے ہیں جیسے آپ کے سر نظر آ رہے ہیں وعدہ کریں اگر آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا دیں تو پھر میں یہ ارشاد کر رہا ہوں اور یہ اولیاء اور ماشاءاللہ تشریف فرمائیں سرکاراں نے دل کے رام سرکار مارے رہا جہاں سارے تشریف فرما ہے الحمدللہ ایک شعر پڑھ کے جا رہا ہوں چاہ کے لائی ہے تیرے پاس اپنے آپ کو چاہ کے لائی ہے تیرے پاس اپنے آپ کو علی کی نسل پہ علی کی نسل پہ علی کی نسل پہ علی رحمت جناب زینب ہے علی کی نسل پہ رحمت جناب رسالت اللہ اولاد امام حسین زندہ باد
زندہ حسینیت اولاد امام حسین مسلک اعلی حضرت سادات بلگرام شریف سغروی سادات بچا چلائی ہے کربا بچا چلائی ہے کربلا سے اپنے آپ کو علی کی نسل پہ علی کی نسل پہ علی کی نسل پہ رحمت جنات سے رب ہے علی کی نسل پہ رحمت جنات سے علی کی نسل پہ رحمت جناب زینب ہے ہاتھوں کو اٹھا کے بولیں گے علی اللہ ان ہاتھوں کو کسی کا موتا موتا رکھے تو بولا علی کا نکلے نکلے اٹھے اٹھے ایسے ایسے ہاتھوں کو لہرا کے بولیں جا علی جا علی جا علی جا علی ہمیں بولو جتنے چماز نکلے کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا لہرا کے بولو جا علی جا علی جا علی جا علی علی کے لہجے میں دشمن سے بات کرتی تھی علی کے لہجے میں دشمن سے بات کرتی تھی علی کے خطبے کی علی کے خطبے کی حیبت جناب زینب ہے علی علی کے لہجے دشمن سے بات کرتی تھی علی کے لہجے دشمن سے بات کرتی تھی علی کے خطبے کی علی کے خطبے کی حیبت جناب زینب ہے علی کے خطبے کی حیبت جناب زینب ہے علی کے خطبے کی حیبت جناب زینب ہے اب ایک شعر پڑھ رہا ہوں بلگرام شریف میں عرس واسطی میں آپ حاضرے پورے ملک میں پڑھائے میں نے اس کلام کو لیکن ایک شعر یہاں پڑھ کے جا رہا ہوں تاریخ رقم کر دینا بلگرام کے دیوانوں تاریخ رقم کر دینا سن لو علی کے نسل پہ رحمت جناب زینب ہے وہ کربلا میں نظر آئے مرتضیٰ کی طرح وہ کربلا میں نظر آئے مرتضیٰ کی طرح ہاتھوں کو اٹھا کے جزیدیوں پہ جزیدیوں پہ جزیدیوں قیامت جناب زینب نعرہ تکبیر منہ سے بولیے نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت محمد علی فیض یزیدیوں پہ قیامت جناب زینب وہ کربلا میں نظر آئے مرتضیٰ کی طرح وہ کربلا میں ایک ساتھ وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح یزیدیوں پہ یزیدیوں پہ یزیدیوں پہ قیامت جناب زینب ہے یزیدیوں پہ قیامت جناب زینب ہے یزیدیوں پہ قیامت
امت جناب زینب ہے یزیدیوں پہ قیامت جناب زینب ہے کہ ان کا غم ہی بنے گا نجات کا ذریعہ کہ ان کا غم ہی بنے گا نجات کا ذریعہ میرے لیے تیری میرے لیے تیری جنت جناب زینب ہے میرے لیے میری جنت جناب زینب ہے سرکار نے دلگرام تشریف نعرہ لگائیے عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت ایک شعر سن لو یا حسین کا نعرہ لگوایا تھا میں نے آپ سے سن لو شعر سنا رہا ہوں مفتی اماں صاحب ہیں سنو ہاں علی کی نسل پہ رحمت جناب زینب ہے حسین تیرے لیے رب نے اس کو بھیجا تھا حسین تیرے لیے رب نے اس کو بھیجا تھا حسین تیرے لیے رب نے اس کو بھیجا تھا حسین تیرے لیے رب نے اس کو بھیجا تھا کہ کربلا کی ضرورت جناب زینب ہے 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 مقطع ماشاءاللہ ایک منٹ اچھا سنو حسین تیرے لیے رب نے اس کو بھیجا تھا حسین تیرے لیے رب نے اس کو بھیجا تھا حسین تیرے لیے رب نے اس کو بھیجا تھا کہ کربلا کی ضرورت جناب زینب ہے کہ کربلا کی ضرورت جناب زینب ہے کہ کربلا کی ضرورت جناب زینب ہے جو بخشوائے گی محشر میں تیری نسلوں کو جو بخشوائے گی مقطع ایک سید کا ہے یہ کلام ایک سید زادے کا لکھا ہوا ہے اور اس نے ایک لفظ کا استعمال ہے جو غیر سید کر ہی نہیں سکتا ہے تو اب میں پلگرام میں پڑھ کے جاتا ہوں واہ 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 آئے آئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ علی کے گھر کی شرافت جناب زینب ہے جو بخشوائے گی محشر میں تیری نسلوں کو جو بخشوائے گی محشر میں تیری نسلوں کو جو بخشوائے گی محشر میں تیری نسلوں کو وہ تیری پھوپھی وہ تیری پھوپھی وہ تیری پھوپھی شفاعت جناب زینب ہے وہ تیری پھوپھی
شفاعت جناب زينب ہے وہ تیری پھوپھی شفاعت جناب زینب ہے علی کی نسل پہ رحمت جناب زینب ہے